أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرؤوف رحيم. وہی اللہ تعالیٰ ہی تو ہے جو اپنے بندے یعنی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر واضح آیتیں یعنی واضح احکام اور واضح منشاء خداوندی کے طور طریقے نازل فرماتا ہے یعنی نازل فرمایا ہے. یعنی ساری چیزیں کلام پاک کی اللہ تعالیٰ کی ہیں جو بواسطے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انسانوں تک پہنچائے جا رہے ہیں. اس کا مقصد ایک ہی ہے لِيُخْرِجَكُمْ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ. ذمہ دار بنا دیا پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہ وہ پیغمبر تمہیں یعنی اے لوگوں اے انسانوں تمہیں یعنی تم تمام کو وہ پیغمبر ظلمتوں سے نکال کر نور کی طرف لے جائیں, گمراہیوں سے نکال کر ہدایت کا راستہ تک پہنچا دیں. مقصد صرف اور صرف ایک ہی ہے. دنیا ظلمت ہے, تاریخ ہے نتیجے کے اعتبار سے, ظاہری اعتبار سے منور دکھتی ہے, مزین دکھتی ہے, مرغوب ہے, ہر کسی کی رغبت دنیا داری کے اندر ہے. یہ دنیا داری کی رغبت اس کے پیچھے چھپی ہوئی اللہ کی رحمت انسان کی عاقبت کو پک جاتا ہے انسان. اس لیے اللہ تعالیٰ نے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا, اسی کی ایک کڑی ہے تو تمام انبیاء کی تعلیمات کے ساتھ ساتھ تمام انسانوں کے لیے آخری کتاب کے طور پر اللہ نے اس کلام پاک کو نازل فرمایا تاکہ اس کو حکم خداوندی سمجھے. جو طور طریقے عبادات کے ہو, مالی عبادات کے ہو, زندگی گزارنے کے طریقے کے ہو, تمام کے تمام چیزیں طریقے وہ ہیں جو انسان کو نورانی راستہ بتلاتے ہیں, ہدایت اور اصلاح پسندانہ رویہ سکھلاتے ہیں. اور یہ رویہ کو جو چھوڑتا ہے وہ گمراہی ہے, دلالت ہے, تاریکی ہے, جو ظاہری طور پر اس دنیا میں سمجھ میں نہیں آتی انسان کو, لیکن آخرت میں موت کے بعد حشر کے میدان میں حقیقی تاریکی کا سامنا کرنا پڑے گا. اللہ تعالیٰ نے انبیاء کا انتخاب فرما کر اپنے کلام پاک کو نازل فرما کر بندوں کے اوپر سب سے زیادہ شفقت اور مہربانی کا معاملہ کیا. بین اللہ بکم لرؤو, یقیناً یقیناً اللہ تعالیٰ تم تمام انسانوں کے ساتھ, خاص طور پر مسلمانوں کے ساتھ, مومنوں کے ساتھ. صرف مومن مسلمان ہونا کافی نہیں, ان احکام و ہدایات کے اوپر عمل پیرا ہونا ضروری. یقیناً یقیناً تمہارا رب سب سے بڑا مشفق اور شفقت فرمانے والی ذات اور سب سے زیادہ خصوصی رحمت نازل فرمانے والی ذات. رحمان کا تعلق ہر انسان کے ساتھ ہے, چاہے فرماورداری کرے کہ نافرمانی کرے. رحیم کا تعلق جو فرماورداری میں متوجہ ہو جاتا ہے, جب تو جہد کرتا ہے کے لیے اللہ تعالیٰ خصوصی رحمت فرماتے ہیں. جب یہ سمجھو تو پھر اصل مدعا کو ذکر کرتے ہیں. اے لوگو, مالکم اللہ تم سکو کی سبیل اللہ, اللہ کی راہ میں تمہیں خرچ کرنے کے لیے جو حکم دیا گیا ہے, خرچ کرنے سے روکنے والی چیز ہے کیا؟ کون سی چیز رکاوٹ بنی ہوئی ہے کہ تمہارے پاس ہم محتاج کو بھیج دیتے ہیں یا تمہاری نظریں محتاج پر ڈال دیتے ہیں, یا سائل خود تمہارے کانوں کا تاوا پہنچا دیتا ہے, یا دینی ضروریات کی تعمیل و تکمیل کے لیے وقتاً فوقتاً ایسے اسباب ہم مہیا کرتے ہیں, حالات پیدا کرتے ہیں
تاکہ تمہاری زندگی ایمانی نقطہ نظر کے ساتھ تمہارے مال کے ساتھ بھی جڑ جائے. لیکن تم پیچھے ہاتھ ہٹاتے ہو, یہ کیوں؟ کون سی چیز رکاوٹ بنی؟ ایک آیت سے پہلے بھی گزر چکا حکم, ایک بات یاد رکھو کہ جو کچھ تمہارے پاس مال ہے وہ اب ہے, ان سے پہلے کسی اور کے پاس تھا, چاہے تمہارے باپ دادا ہو یا دوست احباب ہو یا اجنبی ہو, ان کو اللہ تعالیٰ نے دنیا سے رخصت کر دیا, تم کو پیدا کر دیا, ان کی جاگیر کے, ان کی جائیداد کے, ان کے منصب کے, ان کے عہدوں کا مالک بنا دیا, شکلیں مختلف ہوئیں, اب وہ مال تمہارے ہاتھ منتقل فرمایا اللہ تعالیٰ نے, لہذا تم بھی باقی رہو گے نہیں, تمہارا مال بھی تمہارے پاس باقی رہے گا نہیں. ایک دن وہ آئے گا تمہارا مال کسی اور کے لیے منتقل ہو جائے گا, چاہے وہ تمہاری اولاد ہو یا بیوی ہو یا عزیز و اقارب ہو یا اجنبی ہو یا حالات کا شکار ہو جاتے ہوں اللہ محفوظ رکھے یا کوئی بھی شکل, لیکن بہرحال جو چیز تمہارے پاس ہے وہ رہنے والی نہیں, یہاں کا حکم خدا بندی ہے کہ حج کرو. اب ایک دوسرا وجہ یہاں پر بتلاتے ہیں کہ اللہ کے راہ میں خرچہ کرنے کے لیے تم پیچھے ہٹتے کیوں؟ ایک زکات ہے, سال کے 12 مہینے بھی خرچ کرنے کا حکم ہے, زکات قرض ہے, ماں باپ کی حکم خدا بندی. یہاں تک ذکر فرما دیا سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ نے الذین ينفقون اموالهم باللیل والنہار سرا وعلانیہ, شب و روز سات دن یعنی روزانہ وقت کا تعین نہیں, جن کی روشنی ہو کہ رات کی گاری کی ہو, کبھی کھلم کھلا کبھی خفیہ طور پر ہاتھ چھپا کر جو خرچ کرتے ہیں وہی اللہ تعالیٰ کی مغفرت کے مستحق. مزید یہ حکمت بتلائی کہ تمہیں خرچ کرنے میں رکاوٹ کون سی تھی, تو پھر حقیقت سن لو, آسمان اور زمین ساری مخلوقات اور جو کہ تمہارے پاس ہے ہر ہر چیز کی میراث اللہ تعالیٰ کی ہے. میراث کہتے ہیں ایک شخص مال والا مر گیا, اس کا مال اس کے وارثوں کو منتقل کیا جاتا ہے, بلکہ منتقل ہوتا ہے, اور یہ منتقلی مال کی جبری ہے, چاہے وہ قبول کرے یا نہ قبول کرے, چاہے وہ چاہے لینا یا نہ چاہے لینا, ہر صورت میں منتقل ہو. اس لیے میراث کی تقسیم کے اندر ہے میں نہیں لیتا یہ نہیں. جب حق بنتا ہے تو لیں گے, لینے کے بعد آپ عطا کرو, کسی کو چھوڑنا چاہ رہے ہیں لے کر چھوڑو. اور تقسیم کا طریقہ قدرت نے بتا دیا, اس زندے کو منتقل جو مرا ہے اس سے پہلے, وہ اس سے پہلے یعنی کائنات کے وجود سے پہلے ہر چیز کا وارث اللہ تعالیٰ, اللہ مالک. پھر اللہ تعالیٰ نے مالک بنایا انسانوں کو وقت طور, پھر انسانوں میں ایک دوسرے کو منتقل کرنے کا طریقہ بتا دیا. ایک دن آئے گا کہ سارے کے ساری کائنات کو ختم کر دے گا, اور جو کچھ رہے گا اب وارث کون ہوگا؟ اللہ تعالیٰ رہے گا. ہر صورت میں وارث حقیقی سب مر جانے کے بعد بچا کے جو ہے تمہاری کو اللہ تعالیٰ, اور سب کے وجود میں آنے سے پہلے کس کا تھا؟ اللہ تعالیٰ کا تھا. پھر اللہ تعالیٰ کا تھا تو اللہ تعالیٰ نے تقسیم فرمایا, پھر تقسیم کر کر پھر تاکید فرما دی کہ اس میں اس کو منتقل کرنا, تو جو تم سمجھ رہے ہو کہ تمہارا اپنا ہے اللہ کا دیا ہوا ہے نہیں سمجھ رہے ہو, پھر سمجھنا کافی نہیں, سمجھنا اس وقت کافی ہوگا, سمجھنے کا مظاہرہ کرنا ہوگا کہ جو طریقے بتائے گئے ہیں خرچ کے ان طریقوں سے خرچ کرنا پڑے. ترمذی شریف کے تفصیل کے ساتھ حدیث ہے,
ایسے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہمارے پاس ایک مرتبہ ایک بکری کا بکری کاٹنے کے بعد ہم نے ساری بکری تقسیم کر دی، اس کا ایک ہاتھ رکھ لیا، بکری کا دست گھر کے لیے رکھ لیا، ماں باپ نے پوری بکری کاٹ کر تقسیم کر دی، تو تقسیم اللہ کے راہ میں چاہے دوست کو دو یا دشمن کو دو یا اجنبی کے دو یا فقیر کو دو یا غریب کو دو، کوئی انصاف کے طریقے نہ رہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، آیا کیا کیا بکری کا تم؟ انہوں نے کہا کہ ہم نے پوری بکری تقسیم کر کے سوائے ایک ہاتھ کے جو گھر میں رکھ رہا ہے وہ ہماری. یہ سن کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایسا نہیں ہے، جو ساری بکری آپ نے تقسیم کر دی ہے وہ ہماری ہے، اور جو اپنے لیے رکھ لیا ہے ایک ہاتھ وہ ہمارا نہیں. لیکن جو ہم کھا لیے کے لیے خرچ کر لیے وہ دنیا کے حد تک ہو گیا، آخرت میں اس کا کوئی اجر ملنے والا نہیں ہے. اور جو اللہ کے نام سے یا دوست و احباب کے نام سے کسی بھی عنوان سے تقسیم جو کر دیا گیا ہے وہ ہمارا ہے، ہمارے حقوق میں بات، وہ سب کچھ پورا کا پورا اپنے ملنے والا. اس ایک واقعے کے ذریعے سے جو عملی طور پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سمجھایا، قرآن بھی کسی ایک واقعے کے تحت ایک بات کو سمجھاتا ہے، وہ آیت سے دوسری کے حد تک محدود نہیں رہ جاتی، بلکہ اس جیسے قریب قریب جتنے واقعات ہوتے ہیں ان تمام کے اوپر حسن خداوندی کی تکمیل اور تعمیر کی جائے گی. اب زیادہ رکھنا چاہتا ہے تو گویا زیادہ مجھے آخرت میں نہیں چاہیے کا اعلان کرنا ہے. اسلام یہی حقیقت کو سمجھاتا ہے، تو مسلسل تعمیل حکم میں خرچ کرتے رہتا ہے وہ عنوان تلاش کرتا ہے. حکومت مسلمہ کے خیر کے لیے، ان کے بچوں کے خیر کے لیے، یا فقرا کے لیے، یا پھر ان کے عنوان سے کسی بھی عنوان، تو یہ سمجھ گیا تو وہ جو کچھ کر رہا ہے اپنے لیے وہ اپنے لیے نہیں ہے، اللہ کے عنوان سے دوستوں کے لیے، غربا کے لیے، کسی اور کے لیے کر رہا ہے وہ دراصل اپنے لیے ہے جو محسوس رہے گا اور اپنے مل کر رہے گا. اس کے بعد ایک اصول بتایا، مکہ فتح ہونے تک آٹھویں ہجری میں فتح ہوا، وہ آٹھ سال بڑے کٹن تھے حکومت کے، آٹھ ڈگری اور اس سے پہلے مکے کے 13 سال، مکے کے 13 سال میں جہاد کا حکم نہیں ملا. انہیں حدیبیہ سے لوٹنے کے بعد مزید اس کے طریقے بتا دیے جہاد کے، اور مدینہ منتقل ہونے کے بعد، ہجرت کے بعد جہاد کا حکم ہوا. یہ جو حکم ہوا، جس طرح نماز فرض ہے، زکات فرض ہے، روزہ فرض ہے، جہاد کی فرض عین کا کفایہ نہیں، یعنی ہر حال میں نماز کا وقت آنے پر جس طرح ہر کسی کو ادا کرنا فرض ہے، جہاد کا اعلان ہونے کے ساتھ ہی ہر کسی کو جہاد کے لیے نکلنا فرض ہے، چاہے اس کے پاس تیاری ہو نہ ہو، گھر کی حالت کمزور ہو یا کچھ بھی ہو، ہر صورت میں جہاں کو نکلنا فرض تھا. مکہ فتح ہونے کا لگ فرض تھا، اب فرض عین ہو گیا. فتح مکہ کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا، اب ہم جہاد اصغر سے فارغ ہو گئے، چھوٹا جہاد تھا وہ فرض تھا، جہاد اکبر سے فارغ نہیں ہوئے، تا قیامت تک رہے گا. یعنی عملی طور پر اپنی زندگی کو اسلامی رنگ میں رنگنا، احکام کے تحت چلانا زندگی کو، اپنی زندگی کے ہر چیز کو
اسلامی حکم اسلامی منشے کے مطابق پہنچنا اور نفس کے خلاف کرنا وسوسوں کے خلاف کرنا یہ جہاد اکبر ہے. اس کے لیے مسلسل جدوجہد ہر لمحہ انسان کو کرنا پڑتا ہے مسلمان کے لیے. تو لہذا وہ جہاد جو فرض تھا فتح مکہ سے پہلے اس کے اندر جان لگانا مال لگانا اسے چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کی بھی پرواہ نہیں کرنا بیوی کی بھی پرواہ نہیں کرنا نہ ماں کی پرواہ کرنا نہ باپ کی پرواہ کرنا صرف اور صرف اللہ کے حکم کی اللہ کے رسول کے حکم کی پرواہ کرنا ایک شکل سے صرف اگر بہت ہی بیمار ہر لمحہ خدمت کی ضرورت ہے کتنے بوڑھے اگر ماں ہے یا باپ ہے یا ماں باپ ہے ایسے صورت میں ان کی اجازت ملتی تھی کہ جہاد کو چھوڑ کر تم اپنی ماں باپ کی خدمت میں لگے رہو یہ جہاد کے برابر ہے. تو اس زمانے میں جنہوں نے خرچ کیا وہ فضیلت قیامت تک بھی کوئی انسان حاصل کر نہیں سکتا. اب اس کے بعد جو بھی خرچہ کرے گا اللہ کے لیے وہ اس کے بعد درجے میں دوسرے درجے میں ہے پہلے درجے کا نہیں ہوں گا. تو اس مطلب کو اس آیت کے اختتام میں بتاتے ہیں لا يستوي منكم من انفق من قبل الفتح وقاتل اولئك اعظم درجة من الذين انفقوا من بعد وقاتلوا. جو لوگ مکہ فتح ہونے سے پہلے خرچ کیا اللہ کی راہ میں اور دین اسلام کے خاطر جان دی اور لڑے یہ لوگ اور اس کے بعد جو انہوں نے خرچ کیا اور دین اسلام کے خاطر اپنی جان لگائی دونوں میں زمین آسمان کا فرق ہے. پہلے والوں کا درجہ بہت بہت فرق ہے. اب قیامت تک اس عمل میں لگنے والوں کا درجہ اس کے بعد والا درجہ ہے لیکن درجہ ہے. تو کلن کیا درجہ ہر ایک کو شاید مکہ فتح سے پہلے کے لوگ ہوں یا بعد کے قیامت تک کے انسان ہو یہ فکر پختہ پیدا کر لینے کے بعد اپنی زندگی کو لگاتے ہوں بعد اللہ الحسنی اللہ تعالیٰ کا وعدہ سب سے اچھا اور بہتر ان کے حق میں ہے یہ اللہ کا وعدہ ہے. اللہ تعالیٰ اب تم جو کچھ کرتے ہو پوری طرح باخبر ہے تمہاری نیت تمہارے ارادوں کے ساتھ اس کا اجر و ثواب تم کو عطا فرمائے گا. اللہ تعالیٰ تمہارے کسی کام سے اور تمہارے دل کے اندر پیدا ہونے والی نیت سے غافل نہیں ہے. یہاں پر ایک مضمون کو ختم کرتا ہے اس کے اندر کالم زور جو کرتے ہیں یہ نفاق دکھلاوے کے کرتے ہیں دکھلاوے کے لیے کرتے ہیں یہ نفاق دنیا میں کر کر بھی آخرت کو محروم رہیں گے. اس قسم کے تفاصل اگلے آنے والے آئے ہوئے